کی حقیقت خدا سے پوچھو، محمد کی حقیقت خدا سے پوچھو، خدا جانتا ہے شان محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ جس وقت وہ جلوہ اس وقت کا عالم کیا ہوگا، جس وقت وہ جلوہ نمایاں ہو اس وقت کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، جس وقت خیمہ کی گودی جس وقت حمیمہ کی گودی جس وقت حمیمہ کی گودی انوار محمد سے بر آئے، اس وقت دائی حلیمہ کے گربار کا عالم کیا ہوگا، اس وقت دائی حلیمہ کے گربار کا عالم کیا ہوگا، صحابہ کی باتیں سن سن کر کفار مسلمان ہو گئے، پھر میرے رسول اکرم کے کردار کا عالم کیا ہوگا، پھر میرے رسول اکرم کے کردار کا عالم کیا ہوگا۔